देखो सीधा चार. These are all Bihari, Bengalis people, all coming from bus, all villages, all are they are all devotees of Huzur Garib Nawaz. They all love Garib Nawaz. सीधा चादर. सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह गरीब नवाज, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह गरीब नवाज. देखो आप लगातार काफिला, यू कैन जस्ट सी हाउ द चादर आर गोइंग वन बाय वन. कैसे काफिले जा रहे हैं चादर के गरीब नवाज की बारगाह में. सब आशिक के ख्वाजा हैं. मिसाल या रसूल अल्लाह, देखो आप कैसे जा रहे हैं. ये है गरीब नवाज का मर्तबा, ये है मर्तबा गरीब नवाज का. देखा आपने कैसे आशिक हैं. आस्थाना फुल हो जाएगा. मैंने क्या बोला, कभी दरबार खाली नहीं रहता है. कुर्सी पर कोई बैठे राजा तो मेरा ख्वाजा है. ये है गरीब नवाज का मर्तबा. ना कि सुनो, देखो अपनी आंखों से. आप लोगों से रिक्वेस्ट है, और जो मुझे सब्सक्राइब करते हैं, जो लाइक करते हैं, जो व्यूज़ देते हैं, ख्वाजा साहब उन्हें खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे. हमें बस खुशी होती है, हमें कुछ नहीं चाहिए कि हाँ लोग आगे देख रहे हैं. हमारे ज़्यादा फरमाई दुआ हम करते हैं इतने दिल से सरकार गरीब नवाज में, बेलोज बेलालच तो लोग हमें सुन रहे हैं. बस वही एक अच्छा लगता है, और कुछ नहीं चाहिए हमें आपसे बाबा, कुछ नहीं चाहिए. ख्वाजा साहब का दिया सब कुछ है गरीब नवाज. तमाम आशिक गरीब नवाज को फिर एक बार इस गुलाम का सलाम. ये हमारे जावेद भाई हैं, करसे से हमारे वालिद साहब को गरीब नवाज की दरबार में हाजिर में आते हैं. मेहमान ये गरीब नवाज के हैं, पर हमारे वालिद इनके वकील रहे. ये हमारी बहन भी है, हमारी को भी एक नेक टाइम से हमारे गरीब नवाज के दरबार में आते हैं और हमसे हाजिर करते हैं. हम उनके वकील हैं इस दरबार के. आप तमाम लोग जो हमें सब्सक्राइब करते हैं, हु ऑल ओवर all are abroad of India also who are subscribing us, also pray for them, for their business, for their prosperity, for their health. सबके लिए दुआ कीजिए. ख्वाजा साहब की बारगाह में हम तो 24 घंटे, बेशक हमारा दर्जा आला है, हम दुआ करते हैं, पर अल्लाह ताला कहता है एक दूसरे के लिए दुआ करने से दूसरे की दुआ कब लग जाए. और ये ऐसे लोग हैं जो बेपनाह मोहब्बत करते हैं गरीब नवाज से. कलकत्ता से हाजिर हैं हमारे जावेद भाई. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. दुआ खैर, तंदुरुस्ती, जान, सलामती, ईमान, दीनी व दुनियावी हर काज मुश्किल आसान. ये ख्वाजा कुल ख्वाजगान, ये गुलामान गुलाम, आपका इतना हकीर गुलाम सलमान हाजिर बारगाह मेरे प्यारे ख्वाजा. गुलाम की हाजिरी को कबूल व मकबूल फरमाइए. जुमेरात में गरीब नवाज सरकार, आज आपका लंगर था गरीब नवाज, उसकी वीडियो क्लिप नहीं पाया गरीब नवाज. गुलाम के भी लंगर की हाजिरी को कबूल फरमाइए. और जमील साहब जो जम्मू से SSP ऑफिसर हैं, गरीब नवाज उनकी भी हाजिरी को लंगर की हाजिरी को कबूल फरमाइए. मैंने आपकी बारगाह में कहा था मेरे प्यारे ख्वाजा, चाहे कुछ जब तक मेरी सांसें हैं गरीब नवाज, हर जुमेरात के दिन ये लंगर चलेगा गुलाम का गरीब नवाज. और तमाम आपके आशिक जो आपसे मोहब्बत करते हैं गरीब नवाज, उन सब की हाजिरी और कदम गोशी को कबूल फरमाइए गरीब नवाज. जो गरीब नवाज जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा गरीब नवाज, उन सब की झोलियों को खुशियों से भर दीजिए गरीब नवाज. वास्ता है आपको प्यारे रसूल अल्लाह का, माँ जनाब सैयदा का, आका हुसैन का, आका हसन का, मौलाए कायनात के सदक़े में ख्वाजा साहब दिल की हर एक दाग को फूल बना दो ख्वाजा. गुलाम की जायज़ जो कबूल व मकबूल फरमा दो ख्वाजा. वो कुछ नहीं जो आपके करम की नज़र नहीं, सब कुछ है आपके करम की नज़र गरीब नवाज. आपकी निगाह खास हो जाए और गुलामों का बेड़ा पार हो जाए गरीब नवाज. वास्ता आपको शैतान करबला वालों का, 72 अफराद मैदान कारदात, बनी हाशम का, माँ शफ़ीर व शप्पर का, मौलाए कायनात का, मासूम असगर का, माँ वाली सकीना का, माँ आपकी जदों के सदक़े में ख्वाजा साहब, मौलाए कायनात के सदक़े में ख्वाजा साहब, जो आपके नाम से आपके ग़ुलामों की इज़्ज़त और खिदमत करते हैं गरीब नवाज, उन सब की परेशानियों को दूर फरमाइए, बेड़ों को पार फरमाइए. आपकी अना पनाह में रखिए गरीब नवाज. वो कुछ नहीं जो आपके करम की नज़र नहीं, वो सब कुछ है आपके करम की नज़र गरीब नवाज. आपकी निगाह खास हो जाए और ग़ुलामों का बेड़ा पार हो जाए गरीब नवाज. नज़र हो जिसकी आप पर मेरे प्यारे ख्वाजा, उसका पूछना ही क्या. आपकी नज़र है खुदा की नज़र गरीब नवाज. गरीब नवाजी फरमाइए, पंजे तने पाक का सदका अता फरमाइए. मौलाए कायनात के सदक़े में तमाम परेशानियाँ दूर कीजिए. गरीब नवाज जो करोना को लेकर परेशान है, उनकी परेशानियों को दूर कीजिए. जो बीमार हाल है उनको शिफाए कामिला अता फरमाइए. जो रोज़ी रोज़गार से परेशान, उनकी रोज़ी रोज़गार में कामयाबी अता फरमाइए. जिनके घर में जवान बहन बेटियाँ, उनका नेक नसीबा अता फरमाइए. वो कुछ नहीं
نہیں جو آپ کے کرم کی نظر نہیں، اور سب کچھ ہے آپ کی ایک کرم کی نظر غریب نواز، آپ کی نگاہ خاص ہو جائے اور غلام تمام آپ کے عاشقوں کا بیڑا پار ہو جائے غریب نواز۔ سرکار جو آپ سے محبت کرتے ہیں خواجہ صاحب، ان کی جھولیاں خوشیوں سے بھر دیجیے، پنجتن پاک کا صدقہ عطا فرمائیے، ان سب کی مدد کو آئیے غریب نواز۔ قسم کرسی میں ہم غریبوں کے سہارے خواجہ، آپ کی شان کے صدقے میرے پیارے خواجہ، دیکھ لو ایک نظر خواجہ عثمان کی قسم، ہم نے برسوں آپ کی چوکٹ سے گزارے خواجہ، اس توقع کی تقدیر یہاں بنتی ہے اور جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ۔ غریب نوازی فرمائیے میرے پیارے خواجہ، جمعرات کا دن ہے میرے پیارے خواجہ، ہر دعا قبول و مقبول ہے آپ کی بارگاہ میں، آپ سے التجا ہے غریب نواز۔ جمعرات کی حاضری اور قدم گوسی، خصوصاً جن کے مجھے نام معلوم ہے غریب نواز، اسلم پالگڑھ سے، جلیس پالگڑھ سے، جب SSP صاحب کشمیر جموں سے، ناظرین دلی سے، اور یعقوب آندھرا پردیش سے، کرناٹک سے، صلاح الدین غریب نواز، اور کافی کئی سو نام ہے غریب نواز جن کو میں میرے منہ پہ نہیں آ رہا ہے، افریقہ سے خواجہ عثمان، ان کی بھی حاضری، سب کی حاضری اور سب کی قدم گوسی جمعرات کی غریب نواز قبول فرمائیے، آپ کی انا پناہ میں رکھیے۔ سرکار آپ کا صندل مبارک اور تبرک مبارک میں بھیج چکا ہوں، ندیم کا بھی بھیج چکا ہوں غریب نواز، ان کو ملنا چاہیے خواجہ صاحب، ان کی جھولیاں خوشیوں سے بھر دو، بیڑا پار کر دو غریب نواز، رکھی ہے لاج آپ نے میری ہر مقام پر، اور یوں ہی کرم رہے میرے پیارے خواجہ اس ادنا اعلیٰ سلمان پر غریب نواز، میری زبان کی لاج شرم حیا سب آپ کے ہاتھ میں غریب نواز، یا میرے پیارے خواجہ جو آپ کے نام سے ہم لوگوں کی عزت اور خدمت کرتے ہیں غریب نواز، ان کی جھولیاں خوشیوں سے بھر دیجیے، ان کی خوب ان کو اتنا دیجیے غریب نواز کہ وہ پھولے نہ سمائیں۔ خصوصاً میں عرض کرتا ہوں خواجہ صاحب، آپ کا عاشق، آپ کا دل فیک عاشق آپ سے محبت کرتا ہے، اسلم کی جھولیاں خوشیوں سے بھر دو خواجہ، رحمت علی کی جھولیاں خوشیوں سے بھر دو خواجہ، ناظرین کی جھولیاں خوشیوں سے بھر دو خواجہ، جلیس کی جھولیاں خوشیوں سے بھر دو خواجہ۔ یہ سب وہ لوگ ہیں غریب نواز چنندے جو لوگ ہیں جن کے نام میرے منہ پہ آ رہا ہے، یہ حقیقت میں آپ کے عاشق ہیں، آپ کی شکل میں ہمیں دیکھتے ہیں خواجہ، اب خدمت کا ٹائم ہو چکا خواجہ، غلام خدمت میں لگ رہا ہے غریب نواز، میری لاج شرم حیا عزت سب آپ کے ہاتھ میں غریب نواز، رکھی ہے لاج آپ نے میری ہر مقام پر، اور یوں ہی کرم رہے میرے پیارے خواجہ اس ادنا غلام پر غریب نواز۔ غریب نوازی فرمائیے، مولا کا صدقہ عطا فرمائیے، پنجتن پاک کے صدقے میں ہم غلاموں کی غلامی کی لاج رکھیے۔ تمام آپ کے عاشق جنہوں نے ہمیں سبسکرائب کر رکھا ہے، جو ہمیں واچ کرتے ہیں غریب نواز، ان سب کی حاضری، جمعرات کی حاضری اور ان کی قدم گوسی کو قبول فرمائیے، اور جنہوں نے جن کا لنگر کو قبول فرمائیے غریب نواز۔ جمیل بھائی SSP جموں سے، ان کے بھی لنگر کو میرے لنگر کے اندر ان کے بھی لنگر کو قبول اور مقبول فرمائیے خواجہ، ان کی بھی جھولیاں خوشیوں سے بھر دو، بیڑا پار فرما دو غریب نواز۔ اللہ کے محبوب کی تربت کا تصدق، شاہان شودا کی عظمت کا تصدق، اپنے دروازے سے نعمتیں بخش دیجیے، بخش عالم دربار حضور آپ کا، بگرداب بل افتاد کشتی، ضعیفان شکست تارت و کشتی، بھاگ کے خواجہ عثمان ہارونی، مدد کن یا معین الدین حسن چشتی، پار لگا دو تمام غلاموں کی کشتی۔ غلامان غریب نواز آپ سب لوگوں کی دعا کر دیے، ایک دو دن سے میں اپنا ویڈیو کلپ نہیں بنا پایا تھا کیونکہ ہمارے گھر میں کچھ مین فنکشن تھا، اس وجہ سے میں نہیں بھیج پایا، آپ لوگوں سے معافی گزارش ہے، اور سب کی حاضری بارگاہ غریب نواز میں جو روبرو ہوں میں ایک دم خواجہ صاحب کے، دیکھ لیجیے آپ سب کی حاضری سرکار دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، سب کی حاضریاں قبول ہو چکی ہیں، مولا آپ کو شفا کاملہ عطا فرمائے، آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، دفع فرمائے، آپ کی حاضری قبول فرمائے خواجہ۔ غریب نواز آپ کی بارگاہ میں نظر کرا کو اسپاط یہ نظریے کیا گلے غریب نواز کو قبول و مقبول فرمائیے۔ بابا یہ جمیل صاحب کی طرف سے پھول کا نذرانہ پیش ہو رہا ہے غریب نواز، اسے قبول و مقبول فرمائیے خواجہ، یا سرکار یہ گلے پہ مبارک پیش ہو رہا ہے غریب نواز، اس کو قبول و مقبول فرمائیے، جھولیاں ان کی خوشیوں سے بھر دو، تو بیڑے پار کر دو، مشکل آسان فرما۔ سبحان اللہ سبحان اللہ غریب نواز، سبحان اللہ میرے بادشاہ رکھی ہے لاجا اپنے ہر مقام پر، بی کرم رہے میرے پیارے خواجہ، اتنا فقیر غلام پر خواجہ، جھولیاں خوشیوں سے بھر دو خواجہ، بے شک مولا کا صدقہ عطا فرمائے، مولا کا صدقہ عطا فرمائیے غریب نواز، غریب نواز
دربار بند ہو چکا ہے اور سب کی حاضریاں قبول و مقبول ہو گئی ہیں. خواجہ صاحب شاست حسین بادشاہ حسین دی ہست حسین دی پناہ حسین سردار ندار نہ دردر دستی عزیز حقہ کے بنا لا الہ است حسین. غریب نوازی فرمائیے بڑا دروازہ ہی بند ہو رہا ہے. سبحان اللہ غریب نواز ماشاء اللہ غریب نواز سبحان اللہ میرے بادشاہ سبحان اللہ میرے بادشاہ سبحان اللہ میرے بادشاہ سبحان اللہ میرے بادشاہ سبحان اللہ غریب نواز سبحان اللہ غریب نواز سبحان اللہ غریب نواز. یہ ڈور ہیز بین کلوزڈ ناؤ دربار ہیز بین کلوزڈ. آپ سب کو غریب نواز اپنی انا پناہ میں رکھے مولا کے صدقے میں پنجتن پاک. بس اللہ حافظ بھائی. ایسی لائٹنگ ہو رہی ہے بابا صاحب میں انشاءاللہ رب العزت عزت رکھے مولا کے صدقے میں. غریب نواز صلی اللہ السلام علیکم صاحب ہم قبول اسی کی طرف رخ کرا جا رہا ہے. شربت ہے جو نیت کری ہے اور جمعرات کے دن میرے سرکار کا لنگر غلام کر رہا ہے. اس میں ہمارے جمیل صاحب جو جموں سے ہیں ان کی بھی شرکت ہے اس کے لنگر کے اندر. مولا کے صدقے میں غریب نواز سے قبول فرمائیں. آقا حسین کے صدقے میں ہماری سب کی پریشانیاں تمام عاشق کے خواجہوں کی پریشانیاں دور کریں. امام علی مقام مولا کائنات کے صدقے میں سب کی پریشانیاں دور کریں. پناہ اللہ کریں اور دشوائیوں سے ہر چیز سے محفوظ رکھیں. تو آپ کی انا پناہ میں رکھیں میرے پیارے خواجہ. سب کو اپنی انا پناہ میں رکھیں میرے پیارے غریب نواز. مولا کا صدقہ عطا فرمائیے خواجہ صاحب.